अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वॉइस टीवी उर्दू के स्टूडियो से बराह रास्त खबर अब तक के साथ में रिजवान सुल्तान आपकी खिदमत में हाजिर। खबर अब तक पहुँचाने में हमारे साथ ताउन कर रहे हैं फ्रेंड्स हॉस्पिटल। और अब खबरनामा तफसील के साथ। कपवाड़ा के टंगडार टीटवाल शाहराह पर पेश आए एक अलमनाक सड़क हादसे में 3 अफराद जहाँ हुए। इतलात के मुताबिक ये हादसा सिख पुल के करीब उस वक्त पेश आया जब कार ड्राइवर के काबू से बाहर होने के बाद एक गहरी खाई में जा गिरी। हादसे की खबर मिलते ही मुकामी लोगों और पुलिस ने अगरचे तीनों को अस्पताल पहुंचाया, ताहम डॉक्टरों ने उन्हें मुर्दा करार दिया। मरने वालों की शिनाख्त 41 साला मुश्ताक अहमद खान, 45 साला फ़िरोज़ अहमद पाला और 55 साला नज़ीर अहमद मागरे साकिनाने सीर हमदान अनंतनाग के बतौर हुई है। उधर मुकामी अफराद के मुताबिक तीनों अफराद दवासाज थे। उधर गांदरबल के बटवना इलाके में आज सुबह बिजली करंट लगने से एक नौजवान अजजां हो गया जबकि एक ज़ख्मी हुआ। इतलात के मुताबिक यह हादसा आज सुबह उस वक्त पेश आया जब सर्विस स्टेशन में बिजली की सप्लाई की मुरम्मत के दौरान दोनों को करंट लगा। दोनों को अगरचे फ़ौरन अस्पताल मुंतकिल किया गया, ताहम साहिल नामी नौजवान को डॉक्टरों ने मुर्दा करार दिया। साहिल बटवना का ही रहायशी था। वहीं इनायतुल्लाह साकिना डांगरपोरा का इलाज अस्पताल में जारी है। उधर पुलिस ने इस सिलसिले में तहकीकात शुरू कर दी है। मीरवाइज मौलवी उमर फारूक ने आज जुमा खिताब में मंशियात के फैलाव पर तशवीश का इजहार करते हुए इसे इस वक्त का सबसे बड़ा चैलेंज करार दिया है। खिताब में मीरवाइज ने कुरान और हदीस की रोशनी में नशावर चीज़ों की ममानियत और इसके मुज़िर असरात पर रोशनी डालते हुए कहा कि इस्लाम में नशावर चीज़ों के इस्तेमाल की कोई गुंजाइश नहीं। वहीं मीरवाइज ने हुकूमत से कश्मीर की यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों की तलबा तंजीमों पर आयद पाबंदी को हटाने की अपील करते हुए कहा कि ये नशे में मुब्तला तलबा व तालिबात की मंशियात से नजात दिलाने के लिए अपनी सरगर्मियाँ अंजाम दे सकते हैं। मीरवाइज ने कश्मीर और कश्मीर से बाहर जेलों में बंद सियासी कैदियों की रिहाई का भी मुतालबा किया। समाज खाल मामलात नशे आज ताम बूजमुत 10 वरी ब्रोट 15 वरी ब्रोट कि नशे हसा क्या गो ज्यादा खुद ज्यादा बोजान कि सिगरेट हसा चवान ती बोजान गोड़ पत वोत वक्त है तूफान हसा वोत शराब नोशी शराब हसा मगर आज हालत ही कि नशे कोत वो मनशियात ड्रग्स अफीम कोकेन चरस मेंथोल हेरोइन यह कस बलाई यस वनकन तूफान बदतमीजी पे सानि कशीर मज फैल कह वरी ब्रोट 5-6 वरी ब्रोट उलमा बे करे कत अत पे तम वक्त तादाद 8 लाख कूता 8 लाख आज वनान यम जन मुहक्कीन रिसर्च आय कर कि 15 लाख हसा गमत मुनासिब 15 लाख लड़क तो कोर हसा वनकन जम्मू कश्मीर अंदर यम जन मनशियात किस लानतस तो वबस अंदर आमुत गिरफ्तार गमत। मुसलमानों इस क्या करो मगर अफसोस कि मालन माजन छन पथी आज क्या हाल सान गरन हुंद सान बचन हुंद आज हाल यह सुबह मोल तरान काम मोज तरान बचन हुंद पथी आसान स्कूलन मज क्या कॉलेजन मज क्या यूनिवर्सिटी गसान। इसलिए गोडनिच जिम्मेदारी माली समाज यूत ताम मोल मोज जिम्मेदार आज करियो कि 15 लक्षन खतर मनशियात तो यह सप्लाई चेन कता बड़ यह कत पे तकसीम गसान कित गरन मज वातान कित खरीदो फरोख्त करने यह हुकूमत जिम्मेदारी। हकीकत यह कि जम्मू कश्मीर हाई सिक्योरिटी स्टेट सासन तो लक्षन मज फौज तो पुलिस एजेंसीज काउंटर एजेंसीज यह वुचुन कि वन कत कर मोबाइलस पे या ट्विटरस पे या सोशल मीडिया पे शाम तो वल सा पक चे कर कह अगर मामल यह कि लक्षन मज सन नौजवान
کلو وات ٹن وات منشیات یور واتان. یہ کت کن چھ وات؟ یہ چھنا حکومت ذمہ داری کی تم روکن، روک تھام کرن، سخت سے سخت عمل کرن اختیار تمن خاطر یم اتھ مز ملوث آسن، یم کنان آسن، یم باقی چیز آسن اتھ مز کران. گوڑ چھ یہ حکومت ذمہ داری کہ تم وچھن کہ وجوہات کیا چھ ڈرگ مافیا یس یہ فلرش کران جموں کشمیرس اندر، یہ سرویلنس ہر کن معاملس مز، ات کیا توڑ ہکان کرت کی، ات کیا وجوہات کہ اس ہکان یم سپلائی چین پھٹرٲوِتھ کی، چونکہ ات مز لچھ بود ارب بود روپیہ انوالو. اس لیے حکومت اولین ذمہ داری کہ تم تلن قدم، اس ساری ست پور سماج پور سوسائٹی ست، اگر یمن سخت سے سخت سزا دی کرنے، اگر یمن عمر قید. ناظرین، وائس ٹی وی پر خبروں کا سلسلہ جاری ہے، لیکن اس سے پہلے یہ تجارتی وقفہ. خوبصورت لگتی ہے جب ہاتھوں میں ہوتا ہے پیالہ بلیک مستی چائے کا، تازگی ایسی کہ ہر لبوں پہ مسکان لائے، کڑک اتنی کہ ہر صبح بہتر نہیں بہترین ہو جائے. کشمیر کے اصلی چائے کے دیوانے پیتے ہیں صرف بلیک مستی چائے، آپ بھی پیجئے. یہ آٹو جو ہے شور بھی بالکل نہیں ہے، پولوشن بھی کچھ نہیں ہے، آرام سے وہ لائک کار سفر اس میں کر سکتے ہیں، اور کسٹمر کے لیے بھی فائدہ ہے اور جو ڈرائیور ہے اس کے لیے بھی بہت فائدہ ہے. بیٹری پہ یہ سستہ، ریٹ ہما کم پہ بیٹری پہ سپیڈ اصل. جو یہ پیاز الیکٹرک آٹو ہے یہ سواریوں کے لیے بہت ایزی ہوتا ہے، یہ بینیفٹ، یہ برابر کمفرٹیبل کی وارنٹی بھی ہے کمپنی کی طرف سے. جو خریدنا چاہے ان کو کچھ نہیں ہے، سمپل ان کو ہمارے پاس آنا ہے، ان کے پاس آدھار کارڈ پین کارڈ ہونا چاہیے. ڈاؤن پیمنٹ ہم نے بہت کم رکھا ہے، ہم ان کو فائنانس کریں گے، ہم ان کو پورا کریں گے، ہمارے لوگ پوری مدد کریں گے، ان کو زیادہ سے زیادہ بے روزگاری دور کریں گے. آتھورائزڈ ڈیلر کشمیر موٹرز، سنگراما سوپور، ہیڈ آفس سنوار سری نگر. سی پی آئی ایم کے سینئر لیڈر محمد یوسف تارگامی نے آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ وزارت داخلہ کے حالیہ فیصلے پر آل پارٹی میٹنگ بلائی گئی تھی، لیکن ڈاکٹر فاروق عبداللہ کی صحت اچانک خراب ہونے کے باعث میٹنگ منعقد نہیں ہو پائی. انہوں نے کہا کہ معقول وقت پر یہ میٹنگ بلائی جائے گی. دیکھتے ہوئے ہم نے مشورہ کیا تھا کہ ہم ساری پارٹیوں کو، اپوزیشن پارٹیوں کو بی جے پی کے بغیر ان کو دعوت دیں گے تاکہ مشاورت کر لیں گے، اور آئندہ لاہے عمل کیا ہوگا وہ راستہ بھی، اس پر بھی چرچا ہوگی. لیکن بیچ میں ہی فاروق صاحب جو ہمارے سب سے سینئر موسٹ لیڈر ہیں ہمارے جموں کشمیر کے، ان کی صحت کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ اسے التوا میں ڈالا جائے، ملتوی کیا جائے. امید ہے کہ پھر مشاورت کر لیں گے اور کچھ نیا معقول ٹائم مقرر کر لیں گے. اس کی اہمیت آج بھی ہے، آنے والے وقت میں ہے کہ سب لوگ مل کر ظلم کے خلاف، زیادتیوں کے خلاف، اور جو ہمارے حقوق کے ساتھ کھلواڑ کیا جاتا ہے اس پر ایک ساتھ مل کر آواز بلند کر لیں، اور کوئی راستہ بچا نہیں. راجستھان حکومت کے حالیہ فیصلے پر رد عمل دیتے ہوئے تارگامی نے کہا کہ بھاجپا کو لوک سبھا انتخابات میں ہوئی ہار پر جشن منانا چاہیے. انہوں نے کہا کہ بھاجپا کو گریباں میں جھانکنا چاہیے، جس طرح سے لوگوں نے انہیں نکارا ہے اور اب سرکار بیساکھیوں کے سہارے چل رہی ہے. وہیں وزارت خزانہ کی جانب سے جموں کشمیر پولیس کا بجٹ بنانے پر تارگامی نے کہا کہ مرکزی سرکار اب جموں کشمیر پولیس کو مٹھی میں رکھنا چاہتی ہے. جشن منانے کا سوال ہے. راجستھان بی جے پی گورنمنٹ کی طرف سے جو اعلان نامہ ظاہر ہوا، میرا مشورہ ہوگا کہ جشن منانا تھا انہیں اس ہار کا. ابھی جو بڑا امتحان ہوا تھا، امتحان سے گزرنا پڑا دیش واسیوں کو پورے ملک میں 18ویں لوک سبھا کے چناؤ کے بارے میں، اور وہاں کی جنتا نے، راجستھان کی جنتا نے ان کو بتایا کہ کہاں جشن منانا ہے، کہاں آنسو بہانے.
اور موقع تھا ان کے لیے کہ وہ اپنے گریبان میں جھانکتے کہ جو ان کی نیتیاں رہی، مندر کا استعمال کرنا، 370 کو اچھالنا پورے ملک میں، اور ہندو مسلم تناؤ پیدا کرنا، سب کا ساتھ سب کا وکاس نعرے کی ناکامی کا مظاہرہ، یہ سب باتیں الیکٹوریٹ کے سامنے تھے، راجستھان کے پورے ملک کے عوام کے سامنے انہوں نے فیصلہ سنایا۔ جموں کشمیر کی ڈگنیٹی پر آنچ آئی، جموں کشمیر کے لوگوں کو بے اختیار بنایا گیا۔ کچھ جو کمی تھی، ابھی ایم ایچ اے نے ایک آرڈر نکالا جس میں وعدہ تو تھا چناؤ کا، وعدہ تھا اسٹیٹ ہوڈ، پورے اسٹیٹ ہوڈ کو ریسٹور کرنے کا، اس کے برعکس جو کچھ معاملات تھے پبلک آرڈر کے بارے میں، لا انفورسمنٹ کے بارے میں، اور اس کے علاوہ جو ہمارے آئی اے ایس آئی پی ایس آفیسرس کے تعیناتی یا تبادلے کے بارے میں، اور پولیس کا بجٹ دہلی سے مقرر ہوا، اور یہ نہیں کہ جموں کشمیر کے بجٹ میں اضافہ کرتے، مالی معاونت کر لیتے تاکہ کشمیر کے پولیس کے جو تنخواہیں واگزار کرتے یہاں کا انتظامیہ وقت پر، ایسا نہیں کیا، بلکہ راجوری میں آج ضلعی کانگریس کمیٹی کے سینئر لیڈران اور ورکروں کی جانب سے شبیر احمد خان کی سربراہی میں ریاستی درجے کی مانگ کو لے کر پرزور احتجاج کیا گیا۔ تاہم پولیس نے راجوری ڈپٹی کمشنر آفس کی طرف سے جانے والے کانگریس کے احتجاجی مارچ کو ناکام بنایا اور اس دوران کانگریس کے کئی ورکروں کو حراست میں بھی لیا گیا۔ اس دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے کانگریس لیڈران نے ریاستی درجے کی بحالی کی مانگ کرتے ہوئے کہا کہ یہاں اگر آج سرکار بھی بنے تو ہمارے پاس اب کوئی اختیار نہیں رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ وہیں جموں کشمیر میں جہاں بے روزگاری سے نوجوان پریشان ہیں، جبکہ اب مہنگائی نے غریب کی کمر توڑ رکھی ہے۔ وہ اپنے اس کے اگر 3 بچے ہیں تو وہ 3 بچوں کا پیپر کیسے، فارم کیسے بھرے گا آن لائن؟ آج کل آن لائن سسٹم اتنا بڑا ہو گیا ہے کہ اس پر کتنی دشواریاں جو آ رہی ہیں۔ تو میرا کہنے کا مقصد ہے کہ یہاں آج ہمارے جو بے روزگار بچے ہیں ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے۔ آج پورے دیش میں یوٹی جموں کشمیر کے اندر آپ دیکھ لو کہ سب سے زیادہ بے روزگاری جو وہ یہاں پہ ہے۔ کتنی خوشحال ہماری ریاست تھی، انہوں نے اس کا درجہ چھین لیا۔ پچھلے 2014 کے بعد اس ریاست میں کوئی اسمبلی چناؤ جو نہیں ہوئے۔ ہمارا جو ملک ہے وہ پوری دنیا کے سب سے بڑی جمہوریت ہے، اور آپ دیکھ لو کہ پچھلے 10-15 سال سے ریاست جموں کشمیر کے اندر جو ہے وہ چناؤ نہیں ہوئے ہیں۔ سرکار ہوتی یا لوگوں کی مرضی کی سرکار ہوتی، آج جو مشکلات ہمیں دیکھنے کو آ رہی ہیں وہ نہ ملتے، اور اب اگر کوئی سرکار بنے گی تو اس کا کوئی مقصد نہیں، کیونکہ پاورز ہی نہیں ہے ان کے پاس۔ تو لہٰذا ہماری ان ساری چیزوں کو لے کے آج ڈسٹرکٹ کانگریس کمیٹی نے یہاں رجوری پہ جو ہے پردرشن کیا، اور اس کے بعد ہمیں انہوں نے گرفتار جو ہے وہ کیا۔ اور یہ جو ہمارا کیلنڈر ہے، یہ جو ہماری گرفتاریاں ہو رہی ہیں یا جو ہمارے پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، یہ پوری ریاست میں ہو رہے ہیں۔ ہمارے جو آل انڈیا کانگریس کمیٹی کے جنرل سیکرٹری ہیں شری بھارت سنگھ سولنکی جی کی قیادت میں، ہمارے جو جموں کشمیر کے صدر ہیں پردیش کانگریس کمیٹی وقار رسول صاحب، ان کی قیادت میں، اور جتنے بھی ہمارے سینئر لیڈر ہیں سب کی قیادت میں یہ جو رہا، اور ریاست یوٹی جموں کشمیر کے ہر ڈسٹرکٹ پہ یہ پروٹیسٹ جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ بارہمولہ پولیس نے منشیات فروشی کے خلاف جاری جنگ رکھتے ہوئے رواں سال اب تک 375 مقدمات درج کر کے 651 منشیات فروشوں کو گرفتار کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ گرفتار کیے گئے افراد سے 86 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی منشیات ضبط بھی کی ہیں۔ پولیس کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ 20 بدنام زمانہ منشیات فروشوں کی منشیات کے غیر قانونی کاروبار سے حاصل شدہ 10 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی جائیدادیں بھی منسلک کی گئی ہیں۔ ادھر واکورہ گاندربل میں آج حضرت سید مقصود سمنانی رحمۃ اللہ علیہ اور میر محمد یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا سالانہ عرس عقیدت و احترام کے ساتھ منایا گیا۔ عرس میں عقیدت مندوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ زیارت میں گزشتہ شب درود و اذکار کے ساتھ ساتھ دویا مجالس اور خطمات و معظمات کی مجلس بھی منعقد ہوئی۔
मकसूद सिमनानी रहमतुल्लाह अलैह, बहुत बड़ी जियारत है यहाँ। यहाँ हर लोग, सारे लोग यहाँ आ रहे हैं। हमारे गांव के लोग और हमारे इलाके के लोग बहुत अकीदा रखते हैं इस जियारत का, और जो यहाँ मदफून है और भी यहाँ इसका जो परिवार है वो भी यहाँ मदफून है। और हम ये हमारे जद अजदाद, जो हमारे सारे बुजुर्ग यहाँ पुराने लोग थे, वो यहाँ ये मना रहे थे। यहाँ पर खास दुआ जो होती है वो सिर्फ ज़राअत के लिए होती है। ज्यादातर ये ज़राअत की होती है कि अल्लाह ताला हमारे नए साल की जो हमारे सेब के बागात है, जो हमारे धान की फसल है, चाहे हमारे दूसरी फसलें हैं, इनके लिए अल्लाह ताला बरकत फरमाए, बस इसीलिए होता है। और इसी सिलसिले में लोग यहाँ पर आते हैं। यहाँ पर ये रिवाज है कि यहाँ पर जो भी अपने घर में खाना वाना पकाते हैं वो इसमें से लाता है, एक कुछ प्लेट में लाते हैं यहाँ पर, वो यहाँ पर गरीबों में बांटा जाता है, या जहाँ पर जितने भी यहाँ पर बाकी इलाकों से लोग आते हैं या मतलब मजदूर लोग होते हैं यहाँ बागों में, वो आते हैं, वो ले जाते हैं और खाते हैं। यहाँ के महकमे मौसमियात के डायरेक्टर डॉक्टर मुख्तार अहमद ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि 3 से 5 अगस्त तक वादी कश्मीर में दरमियाना दर्जे की बारिशें होने का इम्कान है। वहीं उन्होंने कहा कि कुछ पहाड़ी इलाकों में सैलाबी रेले आने के साथ साथ बादल फटने के हालात पैदा हो सकते हैं, जिसको देखते हुए उन्होंने नदी नालों के आसपास रहने वाले लोगों से एहतियात बरतने की अपील करते हुए वहां न जाने की हिदायत दी। एक स्पेल हुआ पूरे जम्मू कश्मीर के अंदर, और जम्मू के कुछ एक ज़िलों के अंदर मॉडरेट टू हैवी बारिशें हुई। यहाँ वैली में भी एक अच्छा स्पेल कल मॉर्निंग में देखा गया, और इंटरमिटेंटली कल पूरा डे टाइम क्लाउडी था। बारिशें अमूमन रही, कुछ एक जगहों पे इंटेंस शावर्स हुए, फ्लैश फ्लड्स हुए कुछ एक जगहों पे, और आज मौसम थोड़ा सा खुला है। कुछ एक जगहों पे थंडर शावर एक्टिविटी दोपहर के बाद हुई है, तो मौसम अभी थोड़ा सा खुला है। तो आने वाले दिनों में खासकर 3-4 को जो है यहाँ पे फिर से दरमियाना दर्जे की बारिशें हो सकती हैं। कुछ एक जगहों पे इंटेंस शावर्स, और जम्मू डिवीज़न के अंदर मॉडरेट टू हैवी रेनफॉल के चांसेस हैं। और 5 तक जो है यहाँ पे एक्टिविटी मोर और लेस थोड़ा ठीक ठाक एक्टिविटी रहने के चांसेस हैं। और उसके बाद खासकर 7 तारीख तक जम्मू डिवीज़न में रहने के चांसेस हैं। बारिशें अमूमन रहेंगे, थंडर शावर एक्टिविटी। और ये जो है खासकर मानसून की बारिशें जब भी होती हैं, कोई कंटिन्यूस रेन नहीं। नाज़रीन, फ़िलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। इसके साथ ही अपने मेज़बान को दी इजाज़त, और आप देखते रहिए OSTV उर्दू। अल्लाह हाफ़िज़।